پڑھ لیجیے اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. سماعت فرمال ہے, مطلب پیش کر رہا ہوں دوستو, دیکھیں گے. جی آرا کہلا بار بار, کیا بات ہے. جی آرا کہلا بار بار مدینہ دکھلائی دیتا, جی آرا کہلا بار بار مدینہ دکھلائی دیتا, جی آرا کہلا بار بار مدینہ مدینہ دکھلائی دیتا, مدینہ دکھلائی دیتا, مدینہ دکھلائی دیتا, جہاں وہاں رہیں سرکار مدینہ دکھلائی دیتا, جہاں وہاں رہیں سرکار بار بار مدینہ دکھلائی دیتا, مدینہ دکھلائی دیتا, جی آرا کہلا بار بار مدینہ دکھلائی دیتا. تین رات جہاں وہاں پہ نور برسلا, تین رات جہاں وہاں پہ نور برسلا, دیکھے کے خاطر مونا من ترسلا, دیکھے کے خاطر مورا من ترسلا, ارے دیکھے کے خاطر مورا من ترسلا, کر دا کرم سرکار.